نفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. ماشاءاللہ الحمدللہ معزز سامعین ابھی آپ کے درمیان قاری عبدالسلحان فاضل نوجوان علی جناب قاری عبدالباسی صاحب معلم مدرسہ حسان بن ثابت بڑے اچھے انداز میں لہن داؤدی سے سامعین کے قلب و جگر کو مٹھاس پہنچا رہے تھے. میں بیٹھ کر یہ سوچ رہا تھا کہ وہ چمن میں نہ بہاروں میں مزہ ملتا ہے وہ چمن میں نہ بہاروں میں مزہ ملتا ہے جو مدینے کے نظاروں میں مزہ ملتا ہے. لوگ بہلاتے ہیں دل گیت سے گانوں سے مگر مجھ کو قرآن کے پاروں میں مزہ ملتا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ قبرستان میں کھڑا ہو کر سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوں مردوں کے درمیان. فیصلہ آپ کر لے کہ مجھے سورہ فاتحہ پڑھنا یا شاعری. اتنا بڑا مجمع ہے ہمارے پاس نہ علماء کی کمی اسٹیج پر ہے بہت سارے اساتذہ ہمارے کسی کو کھڑا کر دوں گا اکٹھے نماز جنازہ کی نیت کروا دوں گا. تھوڑا بولے پورا مجمع تھوڑا سا دیکھ لیجیے ایک بات میں بتا دوں سارے اساتذہ یہاں بیٹھے ہیں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں دنیا کی کسی دارالافتاء میں آج تک سبحان اللہ الحمدللہ پہ پابندی نہیں لگائی. پھر یہ 3 کلو کی جو منڈیا ہلا رہے ہیں ایسے ایسے اور سنا اولیا سمایا سفلا دونوں نظر آ رہا ہے آپ کا تو کم سے کم 2 انچ کی زبان ہلائیے. وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں بے شک وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں. جناب اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں. بے شک بے شک تو تھوڑا بولے آپ بولے جیسے ایک مجاہد کو تلوار کے جھنکار سائے میں لڑتے ہوئے مزہ آتا ہے اسی طرح سے ایک شاعر کو داد و تحسین کی فضا میں پڑھتے ہوئے مزہ آتا ہے. بے شک بے شک اور اتفاق سے میرا نام بھی مجاہد ہے تو تھوڑا سا آپ کام کر لیں تو مزہ آ جائے گا. کتنا ڈھیلا ڈھالا ہے کبھی ادھر کتنا کبھی ادھر. حضرت مولانا مفتی ہارون ندوی صاحب ایسا کنڈیشن مائک کا کر دیا جیسے فرقہ پرستوں نے ابھی ہندوستان کا کر رکھا ہے کہ نہیں. تھوڑا بولے اب ہم جب آ رہی ہے تعالیٰ کے چند شعر میں اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ کی 2-4 منٹ خدمت اچھی سے کر سکتا ہوں اچھے طریقے سے اور باقی تو ماشاءاللہ مفتی صاحب موجود ہیں. خدا کی قسم کہہ رہا ہوں مفتی ہارون صاحب کے اندر ایک خوبی نہیں 2 خوبی نہیں یہ ثنا خانی بھی کر لیتے ہیں نعت خانی بھی کر لیتے ہیں اگر بقائم کے لوگ مر جائے تو یہ قرآن خانی بھی کر لیتے ہیں مذاق بھی کر رہا ہوں کروا سکتا تھوڑا بولے ہر ایک چیز اگر لیڈر سدھرتا نہ ہو تو مفتی ہارون صاحب کی ایک تقریر
سناتی ہے. وائرل نیوز کا ڈائریکٹر چیف